अस्सलाम वालेकुम भाइयों। आज हम आपको एक बहुत अनहोनी, एक बड़ी दर्दनाक और बड़ी तकलीफ़देह स्टोरी सुनाने चले हैं। ये एक बहुत मशहूर एक्ट्रेस थी, बल्कि डांसर ज़्यादा बेहतर थीं, और कोई नेचुरल इनमें सारी चीज़ें थीं। कराची की रहने वाली थीं। 17-18 साल की उम्र थी। इनका नाम था मारवी। ये बहुत अच्छा डांस करती थीं और अपने मुख्तलिफ लोग बुलाते हैं तो ये वहाँ जाके डांस करती और बड़े पैसे लेती। बड़ी एक्सपेंसिव डांसर थी, जिसे हम मुजरा भी कहते हैं। तो भाइयों, बाकी स्टोरी सुनाने से पहले मुझे लाइक, शेयर्स और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा, और हो सके तो कमेंट्स भी दे दीजिएगा। इससे ज़रा मेरा जोश और वल्वला बढ़ जाएगा। तो ये बस इसी तरह ये अभी सिर्फ 17-18 साल की उम्र थी कि पैसे की रवाना थी, और एक ट्रायंगल बन गया था, एक तकोन बन गई थी कि यहाँ से ये दुबई जाती, दुबई से ये इनको बम्बई तक कोई ऑफ़र होती है कि वहाँ आके डांस करें, वहाँ आके अपना जौहर दिखाएँ, और इस तरह के। और ये कराची से दुबई जाती, दुबई से ये बम्बई जाती, बम्बई से दुबई आती, फिर ये कराची जाती। ये इनके अक्सर ट्रिप लगते हैं। और ये जब काफ़ी पैसे इकट्ठे हो गए तो फिर ये दुश्मनी में पैदा होने लगी, रकाबत भी शुरू हो गई। जो ये लोग बड़े-बड़े जो पैसे देते थे, तो वो कहते थे कि ये सिर्फ़ हमारी है। फिर नए लोग भी पैदा हो जाते थे, वो ज़्यादा पैसे देना शुरू हो जाते थे। वो फिर ये जो इस किस्म की कैटेगरी के जो लोग होते हैं, ये पैसे के ऊपर सारा कुछ इनका दारोमदार होता है। जो ज़्यादा पैसे दे दिए उसके हम मजरे करना चले गए। तो भई ये दुश्मनियाँ बढ़ गईं, और बड़ी इस हद तक बढ़ गई कि टेलीफ़ोन आने, इनको जान के मारने की धमकियाँ देनी, इनके घरों पर फायरिंग करनी, और कभी मुख्तलिफ़ तरीके से कि ये हम उन पे तेज़ाब फेंक देंगे, तुम्हारे पूरे ख़ानदान को हम तबाह बर्बाद कर देंगे। फिर ऐसा इत्तेफ़ाक हुआ कि एक लाहौर के यूनुस मलिक थे। वो बहुत बड़े प्रोड्यूसर, फ़िल्म मेकर थे। हिंदुस्तान पाकिस्तान में उन जैसा कोई बंदा नहीं था। वो नए लोगों को इंट्रोड्यूस कराया करते थे। सबसे ज़्यादा अगर किसी बंदे ने इंट्रोड्यूस कराया है इंडिया और पाकिस्तान में, तो ये यूनुस मलिक हैं। तो उनको खबर हुई, तो जाके इनको मिले और इसे ऑफ़र की कि तुम लाहौर आ जाओ, तो हम आपके साथ कोई फ़िल्में साइन करेंगे, ये है, वो है। उन्हें बताया, और तुम्हारा काम बड़ा अच्छा होगा और महफूज भी रहोगी। वो बड़े सोच विचार के बाद ये उधर आ गए लाहौर। लाहौर में इन्होंने अपनी रिहाइश अख्तियार कर ली। डिफेंस में इन्होंने घर ले लिया, और हर में वही फिर इख्तियार करने शुरू कर दिए कि जी मुझे डांस वगैरह करने, फिल्मों में भी काम करना। ये ऐसा है, ऐसा गैर इत्तेफाकी ये एक इसके एग्रीमेंट हो रहे थे कि एक वक्त में इसको जब आई है फ़ौरन जैसे 5 या 6 फिल्मों के में हीरोइन्स के इसको किरदार मिल गए। और ये मतलब कोई अजीब कोई जादू की कोई ये थी, कोई ये गुड़िया थी कि जैसे इतना कभी रिकॉर्ड में कोई ऐसा नहीं हुआ कि जैसे पहले दिन ही 5 या 6 फ़िल्मों के ये साइन करके आ जाए। तो ये जनाब साइन हो गया। इसने फ़िल्मों में भी काम करना शुरू कर दिया। डांसिंग के पैसे, मुजरे के पैसे अलग कमाने हैं, फ़िल्मों के पैसे अलग कमाने हैं, और बेतहाशा दौलत छिपा गई। अब ये बड़े-बड़े लाहौर के जो थे बिज़नेसमैन और पुलिस वाले, और जो सरकारी अफ़सर और इधर-उधर के पॉलिटिशियंस, वो इसको बुलाते हैं। ये वहाँ मुजरा कर दिए, वो फिर ये मुँह मांगी जो रकम देते, कहती वो उनको देते हैं। फिर इस तरह इसकी मुखालफत में आके नए लोग आ गए हैं। वो इनसे ज़्यादा पैसे देना शुरू कर गए। जो पहले लोग थे वो नाराज़ हो गए कि जी हमसे इतने पैसे लेते थे, अब तुम उधर चली गई हो। तो क्योंकि वो लोग ज़्यादा पैसे देते हैं, तो फिर वो हम उनके पास जाना शुरू कर दिया। उन्होंने कहा है कि हम तुम्हें और पैसे देंगे। इस तरह करके बहुत ज़बरदस्त एक खूनी सूरत हाल पैदा हो गई, और इनको फ़ोन आने शुरू हो गए कि तुम्हें हम मार देंगे, ये कर देंगे, वो कर देंगे। इसकी एक दफ़ा शूटिंग हो रही थी, तो फ़ोन आया कि जी घर पे बड़ी फायरिंग हो रही है। इसने आराम के साथ, तहम्मुल के साथ शूटिंग की और घर आई, रिपोर्ट दर्ज कराई। पुलिस ने थोड़ी बहुत इंक्वायरी की, ये किया, वो किया, और बस का खेल ख़त्म, पैसा हज़म।
لیکن یہ اپنے دھندوں میں لگی رہی. وہاں یہ جو بڑے لوگ ہوتے ہیں یہ اپنے اصلی نام تو نہیں بتاتے. کوئی حاجی صاحب کہتا ہے, کوئی شیخ صاحب کہتا ہے, کوئی ملک صاحب کہتا ہے, کوئی کچھ کہتا ہے, کوئی چودھری صاحب کہتا ہے. تو ایک حاجی صاحب تھے اور دوسری طرف تھے شیخ صاحب. یہ دونوں اس کو بڑا پسند کرتے تھے اور اپنا بڑا پیسے کے اوپر اٹھایا. ان دونوں میں آپس میں مقابلہ بازی شروع ہو گئے. وہ کہتے میرے ہاں آؤ, وہ کہتے میرے ہاں آؤ, میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا, وہ کہتے میں تمہیں اتنے پیسے دوں گا. تو یہ بس پیسوں کے چکروں میں یہ شروع ہو گیا معاملہ. پھر یہ ایک دن حضرت بی بی پاک دامن کے دربار پہ گئی. تو وہاں یہ دعا کی اور واپس آئی. تو ابھی بیٹھی تھی تو ایک پستول لیے ایک آدمی اس کی دروازہ کھول کے اندر داخل ہو گیا اور اس کے اوپر بے تحاشا فائرنگ کی. اور خدا کا کرنا تھا کہ ایک بھی گولی سی نہیں لگی اور اس نے پورا چیمبر خالی کر دیا. نہ جانے اس نے 6 چلائی, 8 چلائی, 10 چلائی, پوری گاڑی چلنی کر دی, لیکن اس کو خراج تک نہ آئی. جب اس سے پوچھا گیا کہ یہ کیا ہو, تم نے کیا کیا تو کیا سلیمانی ٹوپی پہنی ہوئی تھی. اس نے کہا جی یہ جن کے دربار میں آئی تھیں, جن کے حضور میں آئی تھیں, وہی میری حفاظت کرنے والے تھے. تو بڑی ایک عجیب تھی بات تھی. اسی طرح کے ان کے اوپر اچھی فائرنگ چارنگ تو عام ہوتی. یہ اگر سیٹ پہ بھی کسی کے ساتھ کوئی جھگڑا ہو جاتا تو وہاں بھی یہ تو راہ کرتے اور بڑی اگریسو تھیں یہ. اور یہ مطلب کسی کو گھاس نہیں ڈالتی تھیں. اور پھر مجرے وغیرہ, ڈانس وغیرہ کو فزیکلی طور پہ یہ اس کا ڈانسنگ کا جو تھا نا, اس کا اسٹرکچر ایسا تھا کہ بہت اچھا ڈانس کرتی تھی. اس کا فٹ ورک تھا, اس کی باڈی لینگویج تھی, اور اس کا اسٹائل تھا, اس کا ڈریس تھا. لوگ دنگ رہ جاتے اور بلکہ باہرلے ملکوں کے لوگ آ کے اس کے ڈانس دیتے اور ہزاروں کروڑوں روپیہ, لاکھوں روپیہ اس پہ ڈالتے ہیں. یہ سلسلہ چلتا رہا. پھر اسے وارننگ ملنی شروع ہو گئی کہ تم باز آ جاؤ. پھر اس کے گھر پہ فائرنگ ہوئی. پھر اس نے رپورٹ درج کرائی اور پولیس والوں نے بڑا کہا کہ کسی کا نام لکھوا دو, کسی کو اگر جانتی پہچانتی ہو. اس نے کہا جی میں کسی کو جانتی پہچانتی نہیں ہوں. یہ اچھا یہ بھی ہو سکتا تھا کہ فلم انڈسٹری میں رکاوٹیں بھی شروع ہو جاتی ہیں کہ یہ کل کی لڑکی آئی ہوئی ہے اور یہ کہاں سے کہاں پہنچ گئی ہیں, ہم وہاں کے وہاں کھڑی ہیں. تو کچھ پتہ نہیں چلا. لیکن پولیس ادھر ادھر بھی, وہ بھی اپنے موج میں لے رہی تھی پیسے, ادھر سے بھی کما رہی تھی, ادھر سے بھی کما رہی تھی. اور وہ خود بھی اپنے مجھے کچھ وغیرہ کرواتے تھے, اس پہ اس کو بلاتے تھے, اور اس طرح یہ چل رہا تھا. پھر یہ بہت زبردست یہ دشمنی ہے اور بڑی ٹینشن والی صورتحال پیدا ہو گئی. تو پھر اچانک ان کے دوستوں نے مشورہ دیا کہ ان کے گھر والوں نے کہا کہ ہم کراچی واپس چلے جاتے ہیں. یا کسی نے کہا کہ تم دبئی چلے جاؤ, کسی نے کہا کہ تم لندن چلے جاؤ, کسی نے کہا کہ تم کینیڈا چلے جاؤ. تو یہ لوگ پھر کراچی چلے گئے, وہاں کہیں رہنے والے تھے, یہ چلے گئے. تو وہاں جاتے ساتھ ہی پھر انہوں نے وہی کام شروع کر دیا, اپنا گانا بجانا, اپنا مجرا اور ڈانس اور پیسوں کا لین دین اور سودے بازیاں. کسی سے اگر کروڑ پکڑا دوسرے سے 1.5 کروڑ لے لیا, کسی سے 50 لاکھ لیے, دوسرے سے 75 لاکھ لے لیا. وہاں بھی اس کو پھر اسی طرح دھمکیاں ملنی شروع ہو گئیں. بلکہ وہاں کے ڈان تھے نا جو, وہ بڑے کرول تھے, بڑے خطرناک تھے. انہوں نے اس کو بڑی دھمکیاں دی, ٹیلی فون پہ یہ کیا وہ کیا کہ ہم تمہیں چھوڑیں گے نہیں. تو اس طرح یہ سلسلہ چلتا رہا. تو یہ دبئی بھی جاتی تھی, وہاں بھی, اور پھر یہ اپنا بمبئی بھی جاتی تھی, وہاں بھی اپنے پیسے ویسے خوب کما کے لاتی تھی. یہ بھی بڑی رکاوٹ تھی لوگوں میں اور جیلسی تھی. تو یہ ایک دن بہت بڑا ایک مجرا ہو رہا تھا جس میں لاکھوں کروڑ روپیہ خرچ ہوا تھا اور اس کو بڑے پیسے ملے تھے. یہ سیڑھیوں سے نیچے اتر رہی تھیں تو 3-4 فائرنگ کرنے والے آئے. انہوں نے اس کے جسم کو چھلنی کر دیا اور وہاں سے سارے لوگ بھاگ گئے. یہ زمین پر تڑپتی رہی اور تڑپ کے اس نے جان دے دی, لیکن اس کے پاس کوئی بندہ نہیں آیا. پھر کوئی 1 گھنٹے 1.5 گھنٹے کے بعد کوئی اس کا کوئی جان پہچان والا آیا یا کون آیا, کچھ سمجھ نہیں آئی. اس کو گاڑی میں بٹھا کے کوئی 2 ہسپتالوں میں لے کے پھر اس کی لاش کی بڑی بے حرمتی کی گئی. بس یہی انجام ہوتا ہے. اللہ تعالیٰ معاف کرے, اس کی مغفرت کرے. وہ تو اس دنیا سے چلی گئی. اللہ میاں سب کو معاف کرنے والا ہے. بس میری طرف سے دعا ہے کہ اللہ میاں اس کو
اپنے حفظ ایمان میں رکھے اور اس کو معافی فرما دے. اس کے جو گھر والے ہیں بچے ہوئے ہیں ان کے اللہ میاں ان کے زندگیوں میں برکت ڈالے اور ان کو سیدھے راستے پہ چلائے. تو یہ پھر اس طرح کے لوگوں کے پھر اسی طرح کے انجام ہوتے ہیں. یہ میری چھوٹی سی ویلاگ تھا. امید ہے کہ آپ کو پسند آیا ہوگا. انشاءاللہ میں پھر دوبارہ اسی طرح کے ویلاگ لے کر حاضر ہوں گا. خدا حافظ. السلام.